वेलकम बैक नाजरीन। अब मैं आमिर भाई आपसे शुरू करता हूं कि ये जो बजट है, अब तक तो आपने देख लिया होगा, वरना नॉर्मली बजट को हर साल लोग जो हैं वो यहां से कॉपियां वापस ही जाती हैं। पहली मरतबा बजट की किताबों का इस्तेमाल हुआ है कौमी असम्बली में। इससे पहले कभी बजट की इन किताबों का इस्तेमाल हुआ ही नहीं, किसी ने खोल के इनको देखा भी नहीं। ये जो रिबन ऊपर लगे हुए होते हैं ये लगे ही रहते हैं। पहली मरतबा वो रिबन हटाए गए हैं और उठा के उन किताबों को इस्तेमाल किया गया। लेकिन आप चूंकि चीज़ों को देखते हैं, स्टडी भी करते हैं और उनका नॉलेज भी रखते हैं, ये बजट क्या ऐसा है जो इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी में बेहतरी ला सके? हक और ईमान की बात कहूं तो ऐसा नहीं है। बजट लफ्ज़ों का, बल्कि लफ्ज़ों का भी नहीं कहूँगा, आदाद और शुमार का एक बड़ा खूबसूरत गोरख धंधा है। ये एक गोरख धंधा है, इसे तुम क्या जानो। तो इसको तो शौकत तरीन साहब ही जान सकते हैं कि इन्होंने जो पेश किया है। ठीक है, मैंने मैंने पूरा पढ़ा है और आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि मैं चीज़ों को देखता हूँ और बड़े करीब से देखता हूँ, और उसको मैंने पढ़कर अंदाज़ा ये लगाया है कि अल्फाज बहुत खूबसूरत हैं, पेश करने का अंदाज़ बड़ा सुहाना है, और दिल को लगे तो ऐसा जाके लगे कि इंसान खुश हो जाए, लेकिन मिलेगा कुछ भी नहीं। बस सिर्फ सुनने की बातें, समझने की बातें, ग्रोथ की बात की जा रही है, ग्रोथ होगी लेकिन इम्पैक्ट बिल्कुल नहीं है। तो आप इसका ये कि पॉपुलैरिटी में देखें, इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी में जो इजाफा या उसकी कमी है वो तो एक बिल्कुल अलग सा सवाल है। उसकी वजह है कि उसका बजट से ताल्लुक़ नहीं है कि खान साहब की पॉपुलैरिटी उनकी अपनी ज़ात के हवाले से है, और जो वो एहतिसाब कर रहे हैं और जो एहतिसाब का नारा उन्होंने लगाया है उस हवाले से तो है। लेकिन बजट का तो मैं आपको पता है, आप ही के प्रोग्राम में मैंने हफीज़ शेख के बारे में भी कहा था कि मैं इस आदमी को वोट नहीं दूंगा, और ये मतलब IMF का आदमी है। इसी तरह से शौकत तरीन साहब बहुत अच्छे आदमी होंगे, बिल्कुल होंगे। मैं तो जो भी तरीन होता है उसे अच्छा ही समझता हूँ, बाद में वो तरीन दूर हो जाता है, दूर तरीन हो जाता है, मुझे नहीं पता क्यों हो जाता है। मैं तो हर तरीन को अच्छा समझता हूँ, चाहे वो बदतरीन ही क्यों ना हो, मैं तरीन। लेकिन सर इन्होंने एक छोटी सी गुजारिश, इन्होंने तरीन साहब ने IMF को निगेट किया है। पहले वाले को आप कहते थे वो IMF का बंदा, ये IMF की बात नहीं मान रहे, बल्कि इन्होंने IMF को कहा कि 2 महीने हमारी कारकर्दगी देखो फिर फैसला करो। वो मैं आपको इसके लिए मशवरा दूंगा, आप टॉम क्रूज की फिल्में देखा करें, मिशन इम्पॉसिबल जो IMF पर बनती हैं, तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि कुछ ऐसे भी होते हैं जो निगेट करते हैं IMF को आके, लेकिन होते IMF के ही हैं, वो अंदर से IMF के होते हैं लेकिन निगेट करते हैं। तो निगेट करने दें, निगेट करने से क्या होता है, वो तो आप चोला उतरेगा तो पता चल ही जाएगा। मैं तो खुली और साफ बात वाज़ेह करता हूँ, मैं पाकिस्तानी हूँ, मैं अपने मुल्क से मोहब्बत करता हूँ, अपने वतन से। मैं IMF की चीज़ों को अगर मतलब इक़दाम उठाने तो फिर खुलकर उठाएं, और फिर थोड़ी सी तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़ेगी। लेकिन अगर डिक्टेशन पे चलना है तो फिर तो ये चीज़ें बदलती रहेंगी, आती रहेंगी, आप लफ्ज़ों में उलझाते रहेंगे। तो पॉपुलैरिटी तो खान साहब की कम नहीं होगी। उसका वजह ये कि उनके साथ लोग हैं और लोग उनके साथ देंगे। मैं उनका साथी हूँ, मैं उनके साथ हमेशा रहूँगा, लेकिन जहाँ इख्तलाफ करता हूँ मैं वो इख्तलाफ करता हूँ, तो उससे पॉपुलैरिटी पर फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जो असेंबली में हुआ है, अगर उसको हम संजीदा नहीं लेंगे, और जो कुछ भी हम अभी बातें करते रहे हैं बहुत संजीदा अंदाज में, उन्हीं बातों को अगर हम लागू नहीं करेंगे तो असेंबली की होने वाले इस वाक़े से बहुत लोग अशकबार भी हैं, बहुत लोग तकलीफ में भी हैं, दिल गिरफ्ता है, उनको बहुत हैरानगी है जो हुआ है, उससे शायद कुछ कमी का मामला हो। लेकिन मुझे ये लगता है कि आज गुफ्तगू के दौरान उन्होंने मुझे बताया कि हम कुछ कवानीन मुतारिफ कराने के लिए जा रहे हैं, और कुछ ऐसे कवानीन होंगे कि अगर आइंदा कभी कोई गाली बकेगा असेंबली में तो फिर उसकी रुकनीत के बारे में भी सोचा जा सकता है। अगर ये कवानीन सामने आ रहे हैं और स्पीकर साहब इसको अरकान असेंबली के ज़रिए से मंजूर करवाते हैं तो फिर तो कुछ बेहतरी होगी। लेकिन अगर इसको इसी तरह छोड़ दिया गया मामले को तो पॉपुलैरिटी में भी कमी आती है। ठीक है जनरल साहब, ये बजट के ऊपर हम बात कर रहे हैं, अब स्पेसिफिकली इसकी तरफ आ गए हैं। IMF की शराइत अभी फिलहाल ना मानना और उस तरह से चीज़ों को, यानी नए टैक्सेस जो वो डिमांड कर रहे थे वो ना लगाना, जो रिलीफ की चीज़ें हैं उन्होंने कहा जी वापस लें, उस पर भी ना बोल दिया, और IMF को ये कहा कि हम एक नए तरीके से टैक्स कलेक्शन करेंगे पाकिस्तान में और आपके टारगेट्स को अचीव करेंगे, आप हमें 2 महीने दें। अब इसमें इन्फ्लेशन भी आ सकती है, इसके अंदर जो है वो लोगों को कुछ बर्दाश्त भी करना पड़ सकता है। तो आप इस सारे गेम के अंदर क्या निकलता हुआ देख रहे हैं, हम डील कर सकते हैं इससे? देखिए, पहली बात तो ये कि अगर मैं बजट को कंपेयर करूं पहले बजट्स जो इसी हुकूमत ने 2 दिए,
تو اس لحاظ سے تو یہ کافی بہتر نظر آتا ہے. اور میں نے بعض انڈسٹریلسٹ اور جو لوگ باہر فیلڈ میں کام کر رہے ہیں بزنس وغیرہ, ان کے کمنٹس مختلف چینلز پہ میں سنتا رہا ہوں, اور وہ بھی اس کو ایک لحاظ سے سراہتے رہے ہیں. لیکن یہ کہنا کہ اس بجٹ کی بنیاد پہ پاپولیرٹی بڑھ جائے گی, عوام مطمئن ہو جائے, وہ نہیں ہو سکتا, وہ ہو نہیں سکے گا. ایک تو یہ ہے کہ ریلیف بڑا معمولی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بہت ساری مشکلات اس میں موجود ہیں جو نظر آتی ہیں, اور ان کے لیے اس گورنمنٹ نے بھی کچھ خاص نہیں کیا, اور پہلی گورنمنٹس تو وہ بھی نہیں کرتی گئی. 8,400 ارب کا بجٹ, اور اس میں 3,100 ارب آپ نے ڈیٹ سروسنگ میں دینا ہے اس سال, جبکہ اگلے سال یہ 4,000 سے زیادہ ہوگا, کیونکہ اس دفعہ بعض ملکوں نے آپ کو چھوٹ دی ہوئی ہے, آپ کہیں پیمنٹ نہیں بھی کر رہے. تو اگلے سال اگر 4,500 آپ کو دینا پڑ جائے ڈیٹ سروسنگ میں, تو آپ اپنا ملک 8,400 کے بجٹ میں سے اگر 4,000 آپ کے پلے رہتا ہے تو آپ ملک چلا لیں گے, جس میں 1,300 ارب روپے کا ڈیفنس کا بجٹ ہے, 900 ارب آپ کا ڈیولپمنٹ کا ہے, اور سرکولر ڈیٹ آپ کے 1 ٹریلین سے زیادہ ہے. جو آپ کے لاسز ہیں پی آئی اے اور دوسرے اداروں کے, وہ بھی ٹریلین سے زیادہ ہیں. تو کدھر ہم کھڑے ہیں؟ اصل چیز یہ ہے کہ یہاں بھی میں سمجھتا ہوں پوری تمام پولیٹیکل سیٹ اپ ہمارا ذمہ دار ہے اس چیز کا. اگر اپوزیشن میں بھی تھوڑی سی انسانیت اور تھوڑا سا کو درد ہوتا عوام کا, تو پہلے جو انہوں نے قرضے لیے وہ اسی طرح ہمارے پلے پڑ گئے. لیکن آج کم از کم بیٹھ کے اس حکومت کے ساتھ ہی کہتے کہ جناب آپ بتائیں, آپ قرضے لیتے جا رہے ہیں, اسٹریٹجی کیا ہے ان کو اتارنے کی, حل کیا ہے؟ اور پھر یہ جب تک سارا پولیٹیکل سیٹ اپ اس پہ اتفاق نہیں کرے گا قرضے اتارنے کی, کیونکہ قرضہ کو ایک دن میں تو نہیں اترے گا, نہ 5 سال میں اترے گا, یہ تو اترے گا جا کے 2-3 حکومتیں اتاریں گی اس کو. تو سب جب مل کے اس پہ کوئی اسٹریٹجی ورک آؤٹ کریں گے تو ایکسپلائٹ نہیں کیا جا سکے گا. آج اگر عمران خان کو ٹیکس لگانے لگتا ہے تو تاجر باہر آ جاتے ہیں, اپوزیشن ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے. انڈسٹریلسٹ آ کے اکڑ جاتے ہیں کہ ہم انڈسٹری اٹھا کے باہر لے کے جا رہے ہیں, اپوزیشن کے ساتھ ہو جاتی ہے. اگر آپ نے مل کے کوئی اسٹریٹجی ورک آؤٹ کی ہو تو پوری قوم کو پھر ایک ہی راستہ نظر آئے گا, وہ سخت فیصلے کرنے پڑیں گے. تو وہ فیصلے کرنے کے لیے ایک پولیٹیکل کنسنسس چاہیے, ریفارمز کر کوئی نہیں رہا. ریفارمز لانی پڑیں گی, سخت فیصلے کرنے پڑیں گے, لوگوں کو باؤنڈ کرنا پڑے گا, ٹیکس ان سے وصول کرنا پڑے گا. عوام کے اندر پاپولیرٹی تو آپ چھوڑیے, ہم ڈوب رہے ہیں, حقیقتاً ڈوب رہے ہیں. 3,100 ارب اس سال ہے, اور اگلے سال میرا خیال ہے 4,000 سے زیادہ ہوگا. لیکن اگر یہ بڑھتا جائے اور آپ قرضے لے کے ہی قرضہ آگے ڈیٹ سروسنگ کریں تو اور 5-4 سال میں آپ ٹھیک ہے. اب میں سر مجھے ذرا موقع دیں, میں پیرزادہ صاحب کے بعد, کیونکہ آخری سوال ہے میرا. صاحب یہ بجٹ کام کرے گا یا منی بجٹ لانا پڑے گا؟ کیونکہ دیکھیں 2 ماہ کا ٹائم مانگا آئی ایم ایف سے, ہو سکتا ہے ایک دفعہ اور مانگ لیں میکسیمم, لیکن اگر تو آپ کامیاب نہیں ہوتے اپنے نئے تجربے میں, دین آپ کو پھر آئی ایم ایف کی بات ماننی پڑے گی, منی بجٹ. دیکھیے میں کہ عمران ذرا تھوڑی سی اس بات سے بڑا شدید اختلاف 20 سال سے کرتا آیا ہوں, آج نہیں. یہ میں اس بات کو درست نہیں سمجھتا, اور میں معذرت چاہتا ہوں اگر کسی کی دل آزاری ہو, لیکن یہ نقطہ نظر کا اختلاف ہے. آئی ایم ایف کسی شیطانی قوت کا نام نہیں ہے. یہ 60-70 ملکوں کو وہ لوگ قرض دیتے ہیں, اور تقریباً 1-2%, 2.5% کے منافع کے ساتھ, چونکہ ان کا خرچ بھی, رقم دینے کا خرچ بھی پورا نہیں اس سے ہوتا. یہ اس لیے دی جاتی ہیں تاکہ متعلقہ ممالک جو ہیں وہ اپنے معاشی معاملات کو درست کریں, اپنی ٹیکس کی بنیاد کو وسیع کریں, جو ان کا سب سے بڑا مطالبہ ہوتا ہے. ان کا سب سے بڑا مطالبہ بجلی کی قیمت میں اضافہ نہیں ہوتا, ان کا مطالبہ ہوتا ہے آپ کی ٹیکس کی بنیاد نہیں ہے. اس ملک میں 22 کروڑ لوگ ہیں اور 25 لاکھ لوگ ٹیکس دے رہے ہیں, اور وہ بھی ان میں سے بھی کچھ لوگ ٹیکس فائل کرتے ضرور ہیں, ٹیکس نہیں دیتے. تو اگر اس وقت 30-40 لاکھ جو اس ملک کے کریانے والے دکاندار اور اس طرح کے لوگ ہیں جو جن سے ٹیکس لینے کا منصوبہ بنا ہے, کامیابی ہونا کوئی آسان چیز نہیں ہے. یہ اسٹریٹجی, یہ طریقہ کار, یہ حکمت عملی غلط نہیں ہے. اس کے علاوہ تو اور کوئی راستہ بھی نہیں ہے
چنانچہ یہ خوف جو ہم اپنے آپ پر ایک دم مسلط کرنا چاہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات طے نہ ہوئے تو ہم تباہ ہو جائیں گے. آئی ایم ایف پاکستان کے لیے ابھی 2 مہینے کی انہوں نے مزید مہلت دی ہے نا, اس کے بعد گلے پہ انہوں نے پھندا نہیں رکھ دینا, اس کے بعد آپ پھر ان سے مذاکرات کریں گے, اس کے بعد پھر معاملات ان کے سامنے پیش ہوں گے, کچھ آپ کریں گے کچھ نہیں کریں گے. لیکن یہ جو بات ہے نا کہ یہ آئی ایم ایف کا ایجنڈا ہے پاکستان کو ذبح کر دینے کا, یہ نقطہ نظر ٹھیک نہیں ہے. انہوں نے ہمیں مدد دی ہے ہمارے کہنے پر, ذرا یاد رکھنے کی بات ہے. یہاں آئی ایم ایف نے آ کر ہمیں نہیں کہا کسی سودخور کی طرح کہ جناب آپ پیسے لیں اور ان شرائط پر اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں. یہ پاکستان کی معیشت کو درست کرنے کا آپ کو لگتا ہے کہ مذاکرات اس پہ ہو سکتے ہیں؟ جی مذاکرات ایک بات ذرا میں جلدی سے اگر سیکنڈ ہو. لیکن جو بہت اہم بات یہ ہے کہ الیکشن بالکل ایک حقیقت ہے 2023 کا, اور عمران خان کو اپنی کارکردگی دکھانی پڑے گی, جس کا مطلب یہ ہے قیمتوں میں کمی کرنی پڑے گی, برآمدات میں سنجیدہ اضافہ کرنا پڑے گا, اور محاصل کی بنیاد میں بے انتہا وسعت 50 60 70 لاکھ لوگوں عامر لیاقت حسین صاحب آپ ہاتھ کھڑا کر رہے ہیں جی, کوئکلی بتا دیں کیا کہنا چاہ رہے ہیں. میں بس صرف ایک جملہ بس صرف کہنا چاہتا ہوں, میں بھی کسی کی دل آزاری نہیں کر رہا, بس میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آئی ایم ایف سے اگر تکلیف ہے مجھے تو وہ اس بنیاد پر ہے کہ ہم سود لے رہے ہیں اور سود دے رہے ہیں, اور سود کا مطلب یہ ہے کہ کس منہ سے تم کو منزل مقصود چاہیے کہ دین کرتے ہو اور سود چاہیے, ایمان کو بھی تم نے تماشا بنا لیا, مطلب کا دین مرضی کا معبود چاہیے. تو جو سود کا اللہ اور رسول سے جنگ کا ارادہ جو کر لے تو پھر وہ ملک کبھی سدھرتا نہیں ہے, کبھی بدلتا نہیں ہے, کبھی انقلاب نہیں آتا اس میں.